سورۃ الجلجال تلاوت سماعت فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره۔ ترجمہ: سورۃ الجلجال یہ سورہ مدینہ میں نازل ہوا۔ اس میں 8 آیاتیں ہیں۔ اس کو انگلش میں دا شیکنگ، جھکجھوڑنے والا یعنی ارتھکویک بھی بول سکتے ہیں۔ ترجمہ سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا زلزلت الارض زلزالها، جب زمین اپنے سخت جنبش سے ہلائی جائے گی۔ واخرجت الارض اثقالها، اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال پھینکے گی۔ وقال الانسان ما لها، اور یہ دیکھ کے انسان کہے گا اس کو کیا ہو گیا۔ یومئذ تحدث اخبارها، اس دن زمین اپنی سب اچھی اور بری خبریں بیان کرنے لگے گی۔ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا، اس سبب سے کہ اس کے رب کا یہی حکم ہوگا۔ يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ، اس دن لوگ مختلف جماعتیں ہو کر حساب کتاب کے مقام سے آپس ہوں گے تاکہ اپنے اعمال کو دیکھ لیں، اپنے رزلٹ پھل کو دیکھ لیں۔ جماعتیں ہو کر حساب کتاب کے مقام سے آپس ہوں گے۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو شخص دنیا میں ذرہ برابر بھی نیکی کیا ہوگا وہ وہاں دیکھ لے گا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جو ذرہ برابر بھی برائی کرے گا وہ بھی وہاں دیکھ لے گا۔